لبيك اللهم لبيك. سبحان الله، حج کا موسم بہار ہے اور جوک در جوک عاشقان رسول سوئے حجاز روان دوان. ایک شخص نے حضرت سیدنا حاتم اسم علیہ رحمت اللہ الاکرم سے عرض کی، مجھے حج کا سفر درپیش ہے، کوئی ایسا ہم سفر یعنی سفر کا ساتھی بتائیے جس کی صحبت بابرکت کا فیض لوٹتے ہوئے میں اللہ عز و جل کی بارگاہ بے کس پناہ میں حاضر ہو سکوں. فرمایا اے بھائی، اگر تم ہم نشین یعنی ساتھی چاہتے ہو تو تلاوت قرآن مبین کی ہم نشینی یعنی صحبت اختیار کرو، اور اگر رفیق یعنی ساتھی چاہتے ہو تو فرشتوں کو اپنا ساتھی بنا لو. اگر دوست درکار ہو تو اللہ عز و جل اپنے دوستوں کے دلوں کا مالک ہے، اور اگر توشہ یعنی زیادہ سفر سفر کی ضروریات چاہتے ہو تو اللہ رب العالمین جل جلالہ پر یقین سب سے بہترین توشہ ہے، اور کعبۃ اللہ کو اپنے سامنے تصور کرتے ہوئے خوشی خوشی اس کا طواف کرو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.